Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna attiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna jtinaba. Ameen, summa ameen. Tab tarjuma, Surah Al-Baqarah, Raku number 16, Ayat number 130. وَمَنْ يَرْغَبُ اور کون ہے وہ بے رغبتی کرے گا. اس ٹرم کو ذرا سا سمجھ لیجئے. يَرْغَبُ رَا غَيْن بَا سے ہے. رغبہ کا مطلب کسی چیز کے طرف مائل ہونا, اس کی طرف رجحان ہونا, اس کی طرف انکلائن ہونا یا اس کی طرف قائل ہونا. رغبت, مرغوب اردو میں ملتے جلتے الفاظ ہیں. یرغبو کا مطلب ہے وہ راغب ہوگا, وہ اس کی طرف مائل ہوگا, وہ راغب ہوگا. لیکن ہم اگر صرف نحو اور گرامر کے حوالے سے دیکھیں تو اگر یرغبو سے پہلے جب من کا لفظ آ رہا ہے تو من یرغبو کی وجہ سے اس کا ترجمہ اور اس کا معنی الٹ جاتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بئس کا مطلب بتایا تھا کہ بئس کے بعد اگر ما آ جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے. بئس کا مطلب برا, اور اگر بئس کے بعد ما تو بہت برا ہے جو بن جاتا. تو لہٰذا اسی طرح یہ ہم حروف کچھ انشاءاللہ آپ گرامر میں زیادہ وضاحت سے پڑھیں گے. تو یہ من کا اضافہ یرغبو سے پہلے یرغبو کے مطلب کو الٹا معنی یعنی اس کا اپوزٹ بنا دے گا. وَمَنْ يَرْغَبُ کا مطلب ہوگا کون ہے جو وہ رغبت رکھتا ہے, نہیں کون ہے جو وہ بے رغبتی کرتا ہے. سمجھ میں آگیا مطلب؟ کون ہے وہ بے رغبتی کرتا ہے یا منہ پھیرے گا یا ناپسند کرے گا. ملت ابراہیم, ملت ابراہیم سے. الا مگر یا سوائے, من سفح نفسہ جس نے بے وقوف بنایا ہو, احمق بنایا ہو اس کی جان کو. وَلَقَدْ اصطفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا سواد فا واو مصطفیٰ چنا جانے والا. سواد فا واو کسی چیز کو, کسی شخص کو اس کی اعلیٰ عمدہ اور بہتر صفات کی بنیاد پر چن لینا. چن لینا, پک آؤٹ کر لینا, منتخب کر لینا کسی کی اعلیٰ یا عمدہ صفات کی بنیاد پر. مصطفیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کس حوالے سے؟ چنے جانے والے. مصطفیٰ اور مجتبیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام چنے جانے کے حوالے سے. اور البتہ یقیناً چن لیا, نون زبر نا, ہم نے ہو اس کو. چن لیا ہم نے یا منتخب کر لیا ہم نے اس کو. فی الدنیا بیچ دنیا میں. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ. فی الآخرتی بیچ آخرت کے. لامین الصالحین البتہ صالحین یا نیکوکاروں میں سے. اذ قالا جب
کہا لہو واسطے اس کے ربہو اس کے رب نے اسلم امر ہے واحد مذکر کو کس چیز کا سین لام میم کی کیفیت اپنانے کا اسلم تو فرما بردار ہو جا تو جب اللہ نے حکم دیا اسلم تو حضرت ابراہیم نے کیا کہا قالا فرمایا اسلم تو تاپش تو کس کے لیے ہوتا ہے متکلم کے لیے میں نے یہ کام کیا اسلم تو میں فرما بردار ہو گیا یا میں نے فرما برداری کی لرب العالمین واسطے رب تمام جہانوں کے وا اور وصا وصیت کی اور وصیت کا مطلب کسی کو اس کے مستقبل کے معاملات میں خیر خواہی اور خلوص سے مشورہ دینا اور وصیت کی بہا ساتھ اس کے ابراہیم علیہ السلام نے بنی ہی ان کے بیٹے کو ویعقوب اور یعقوب علیہ السلام یہاں پہ بنی ہی سے مراد حضرت اسحاق ہیں اور یعقوب علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے اور وصیت کی ساتھ اس کے ابراہیم علیہ السلام نے ان کے بیٹے کو اور یعقوب علیہ السلام کو اور کیا وصیت کی یا بنیا اے میرے بیٹے ان اللہ بے شک اللہ نے ان اللہ اصطفا بے شک اللہ نے چن لیا ہے منتخب کر لیا ہے لکم واسطے تمہارے الدین دین کو اور یہ کوئی دین نہیں ہے ایک خاص دین ہے کون سا دین دین اسلام بے شک اللہ نے منتخب کر لیا ہے چن لیا ہے واسطے تمہارے دین فلا پس نا میں نے آپ کو بتایا جب نون مشدد ہو جائے تو اس میں نفی کی شدت آ جاتی پس ہرگز نہ تمہیں موت آئے پس ہرگز نہ تم مرو الا مگر وانتم مسلمون اور ہو تم مسلم یا فرما برداری کرنے والے عام کیا ان تم تھے تم شہداء حاضر گواہ اس جب حضرہ حاضر ہوئی یعقوب الموت یعقوب علیہ السلام کو موت اس قال لبنی ہی جب انہوں نے کہا لام زیر لیے یا واسطے بنی ہی ان کے بیٹے کے جب انہوں نے کہا واسطے ان کے بیٹے کے ما تعبدونا کس کی تم عبادت کرتے ہو یا کرو گے کیونکہ یہ مستقبل کے حوالے سے سوال ہے تو کرتے ہو نہیں کرو گے ما تعبدونا کس کی تم عبادت کرو گے مم بعدی سے بعد میرے قالو انہوں نے کہا نعبدو ہم عبادت کریں گے ہم بندگی کریں گے الہ کا تیرے معبود کی و الہ آبائکا اور معبود تیرے باپ دادا کے آبا اجداد اور معبود تیرے باپ دادا کے کون سے باپ دادا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ابراہیم اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام اور معبود کون سا الہ واحد معبود ایک
معبود ایک. وَنَحْنُ اور ہم, لَهُ واسطے اس کے, مسلمون فرما برداری کرنے والے ہیں. تِلْكَ وہ, امتن ایک امت, ایک گروہ, قد یقیناً, خلط گزر چکی, لہا واسطے اس کے, ماں کا سبق جو اس نے کمایا, وَلَاكُمْ اور واسطے تمہارے, ماں کا سب تم جو تم نے کمایا. کاف سین با, کسی کی ہاتھوں کی کمائی, اپنی محنت, اپنی کوشش, اپنی کاوشوں کی کمائی کو کہتے ہیں قصب. والا اور نہیں, تسالونا تم سوال کیے جاؤ گے, اور نہیں تم سوال کیے جاؤ گے, عما کانوا یعملون, عما عن اور ما کو منکر بنتا ہے, بارے میں یا سے جو وہ تھے, یا عملون وہ عمل کرتے تھے. وقالو اور وہ کہتے ہیں, یا انہوں نے کہا, کونو تم ہو جاؤ, ہودن یہودی, او نصارا یا عیسائی, تہتدو تم ہدایت پاؤ گے, کہ تم یہودی اور نصرانی ہوگے تو تمہیں ہدایت ملے گی, ادروائز تم ہدایت سے محروم رہو گے. قل کہہ دیجئے, بل بلکہ, ملت ابراہیم حنیفہ, ملت ابراہیم, دین ابراہیم, ملت ابراہیم, حانون فا یکسو ہو جانا, یکسو ہو جانا ایک ہی چیز کی طرف مائل ہو جانا, ایک ہی چیز کی طرف دھیان کو قائم کر لینا. کہہ دیجئے بلکہ ملت ابراہیم یکسو ہو کر. وما اور نہیں, کان من المشرکین وہ تھا, شرک کرنے والوں میں سے, شین را قاف مشرک, شرک کرنے والا, مشرکین مشرک کی جمع. قولو تم کہو, آمنا باللہ ہم ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے, وما انزل الینا اور جو اتارا گیا طرف ہمارے, وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب, اور جو اتارا گیا طرف ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہم السلام پر. والاسباطی سین با توا اولادیں, اولادیں آنے والی نسلیں, سین با توا اسبات جمع, سین با توا اولاد, اسبات اولادیں. وما اور جو, اوتیا دیا گیا, اور جو دیا گیا موسیٰ و عیسیٰ, موسیٰ علیہ السلام کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو, وما اوتی النبیون من ربهم, اور جو دیا گیا سارے کے سارے نبیوں کو, من ربهم رب سے ان کے, لا نہیں, نفرقو, نون کی وجہ سے وہ عمل مضارع میں کس کی علامت ہے, ہم,
اور عمل کیا ہے فا را کاف نہیں ہم فرق کرتے یا نہ ہی ہم فرق کریں گے مضارع ہے نا حال اور مستقبل دونوں کے لیے نہیں ہم فرق کرتے نہیں ہم تفریق کرتے نہیں ہم الگ کرتے بین احد منہم بین درمیان احد کسی ایک کے منہم ان میں سے تو جب ہم ان کے درمیان فرق نہیں کرتے تو پھر ہم کون ہیں وَنَحْنُ اور ہم لَحُ واسطے اس کے مسلمون مسلم ہے اللہ نے کہا نا کہ تم اپنے ایمان کا ایسے اعلان کرو کہ ہم کسی نبی ہم سب نبیوں کی تعلیمات کو مانتے ہیں اور سب میں ہم کوئی تفرقہ نہیں کرتے اور ہمارا نام صرف مسلم ہے اللہ نے یہ اعلان کرنے کا کہا اور پھر آگے اپنا کمنٹ کیا فَإِنْ آمَنُوا بس اگر وہ ایمان لے آئے بس اگر وہ ایمان لے آئے بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ ساتھ مثال یا مانند مَا جو آمَنْتُمْ ایمان لائے ہو تم یعنی تمہیں جو ایسا بغیر کسی فرقہ واریت کے ایمان کا کہا گیا نا اگر وہ لوگ بھی ایسے ایمان لے آئے جو ایمان لائے ہو تم بھی ساتھ اس کے فَقَدِ اهْتَدَوْا پس یقیناً وہ ہدایت پا گئے پس یقیناً انہوں نے ہدایت پا لی وہ ہدایت پا گئے وَإِن تَوَلَّوْا اور اگر وہ پھر گئے اور اگر وہ پھریں گے وہ مڑیں گے فَإِنَّمَا پس بے شک صرف ہم وہ فی بیچ شقاقن ایک ضد کے ایک مخالفت کے شین قاف قاف شق پھٹ جانا الگ ہو جانا مخالفت کرنا ضد کرنا کیونکہ مخالفت بھی ضد کی بنیاد پر ہوتی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ فَا کا مطلب آپ دیکھیں چھوٹا سا لفظ ہے یہ جو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ عربی زبان جو ہے وہ اس کے اندر ایک زبردست جامعیت ہے چھوٹا سا لفظ ہوتا ہے اور اس کا اتنا لمبا سا ترجمہ ہوتا ہے اب یہ دیکھیں یہ بہت ہی خوبصورت سی مثال ہے اس بات کی فَا کا مطلب پس سا کا مطلب انقریب یکفی وہ کافی ہوگا کاف زبر کا تم کو کن سے ہم ان سے ایک ورڈ ہے کتنا لمبا ترجمہ پس انقریب وہ کافی ہوگا تم کو ان سے اللہ اور یاد رکھیے گا اس میں کسی ایک ورڈ کا ترجمہ بھی مس نہیں ہونا چاہیے نا بیکوز وہ معنی ہی فرق ہو جائے گا پس انقریب وہ کافی ہوگا تم کو ان سے اللہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہ سننے والا جاننے والا ہے صِبْغَةُ اللَّهِ صِبْغ کس کو کہتے ہیں رنگ کو رنگ اللہ کا وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةُ اور کون سا زیادہ اچھا ہے زیادہ حسین ہے رنگ سے اللہ کے وَنَحْنُ لَهُ عَبِدُونَ اور ہم واسطے اس کے عبادت کرنے والے ہیں قُلْ کہہ دیجئے اَتُحَاجُّونَنَا تم حجت بازی کرتے ہو تم جھگڑا کرتے ہو تم بحث تکرار کرتے ہو تم دلیلیں پکڑتے ہو کیا تم حجت بازی کرتے ہو یا جھگڑا کرتے ہو کس سے نہ ہم سے تو ہاں جونا آ کا مطلب کیا تم حجت بازی کرتے ہو کس سے نہ ہم سے فی اللہ ہی اللہ کے بارے میں
wa aur huwa wo rabbuna rab hai hamara palne wala hai rububiyat karne wala hai hamara wa rabbukum rab hai tumhara yani apne palne wale ke hawale se tum bahas se takrar karte ho wala na a'maluna aur waste yani ye hamare hain amal hamare walakum aur waste tumhare hain a'malukum amal tumhare wa nahnu lahu mukhlisun aur hum hain waste uske mukhlis ya khalis hone wale am taquluna kya tum kehte ho inna ibrahim wa isma'il wa ishaq wa ya'qub wal asbat kya tum kehte ho beshak ibrahim aur isma'il aur ishaq aur ya'qub alaihum assalam aur auladain kanu hudan aw nasara kanu wo the hudan yahudi او یا نصارا عیسائی قل کہہ دیجئے آ انتم عالم عم اللہ آ کیا انتم ہو تم عالم زیادہ جانتے ام یا اللہ کہہ دیجئے کیا ہو تم ज्यादा जानते या अल्लाह वमन और कौन अवलमु ज्यादा जालिम है और कौन ज्यादा जालिम है मिम्मन से जो या से जिसने कतमा यक्तमून अल हक्का पीछे भी आया था काफ ता मीम छुपा लेना किसी चीज को जानते बूझते दानिस्ता छुपा लेना और कौन ज्यादा जालिम है उससे जो छुपा ले पोशीदा कर ले दानिस्ता छुपा ले शहादतन गवाही इन दाहु पास उसके मिनल्लाह अल्लाह से वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह बिगाफिलिन साथ गफलत करने वाला साथ गफलत करने वाला अम्मा तअमलून से जो तुम अमल करते हो तिलका ये उम्मतुन एक उम्मत है एक गिरोह है कद खलत यकीनन वो गुजर चुकी लहामा कसबत वास्ते उसके है जो उसने कमाया वाला कुम और वास्ते तुम्हारे है मा कसब तुम जो तुमने कमाया वाला तुस अलूना और नहीं तुम सवाल किए जाओगे नहीं तुम पूछे जाओगे अम्मा कानू या अमलून से जो वो थे वो अमल करते थे सायाकुलू सीन जबर सा का मतलब अनकरीब मुस्तकबिल में मुजारे से पहले जब सीन जबर सा का मतलब आ जाए तो वो मुजारे मुस्तकबिल करीब की अलामत बन जाता है सायाकुलू अनकरीब वो कहेंगे यानी इन नियर फ्यूचर वेरी शॉर्टली बिल्कुल अभी अभी फौरन ही अनकरीब वो कहेंगे कौन कहेंगे असुफहाउ सारे के सारे बेवकूफ यानी जो ये बात कहेंगे ना वो बेवकूफ हैं वो अहमक हैं अनकरीब वो कहेंगे बेवकूफ मिनन्नासी लोगों से मा किस चीज ने वल्लाहुम फेर दिया उनको मोड़ दिया उनको
ان قبلتہم, قبلے سے ان کے. کون سا قبلہ؟ اللہ تھی وہ جو کانو علیہا, وہ تھے اوپر اس کے. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب تحویل قبلہ ہوگا نا, اور قبلہ جیسے آج ہم نے حدیث میں پڑھا کہ جب حدیث میں وہ قبلے کے پھرنے کا حکم آئے گا اور مسلمان اپنا قبلہ پھیریں گے, تو یہ جو بے وقوف یہودی ہیں نا اہل کتاب, یہ کہیں گے ہو ان کو کس نے قبلے سے پھیر دیا. ہاں قانو علیہا, وہ تھے اوپر اس کے. قل اللہ المشرق والمغرب, کہہ دیجئے لیے یا واسطے اللہ کے مشرق اور مغرب. یہدی, وہ ہدایت دیتا ہے, من یشاء, جسے وہ چاہتا ہے, الی صراط مستقیم, طرف. صراط کہتے ہیں راستے کو, مستقیم سیدھا, قیم, طرف سیدھے راستے کے. قزالکا, اسی طرح. جعلناکم, جعلا بنانا, نا ہم نے, کم تم کو, اسی طرح بنایا ہم نے تم کو. فعلنا جعلنا, فعلنا کیا ہم نے, جعلنا بنایا ہم نے, اسی طرح بنایا ہم نے تم کو. امتا وسطا, ایک امت معتدل, وسط درمیانی. کیوں بنایا؟ لتکونوا, تاکہ تم ہو جاؤ, تاکہ تم ہو جاؤ. شہداء, گواہ, گواہ, شہید. علی الناس, اوپر لوگوں کے, نہ کہ دین کی گواہی دینے والے بن جاؤ, اس لیے تمہارا قبلہ باقی سب سے الگ کر دیا گیا, تاکہ تم ہو جاؤ گواہ اوپر لوگوں کے. وَيَكُونَ الرَّسُولُ, اور وہ ہو جائیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم. عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اوپر تمہارے ایک گواہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن ہمیں شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دینا. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي, جعلنا ہم نے بنایا, وَمَا جَعَلْنَا, اور نہیں ہم نے بنایا. یہاں پہ ماں کا مطلب نہیں کیوں ہے؟ آیت سکین کریں, آگے کیا آ رہے ہیں؟ اللہ آ رہے نا. اور نہیں بنایا ہم نے قبلے کو, اللہ تی, وہ جو قبلے کے لیے. اللہ زی کیوں نہیں آتا؟ کیونکہ قبلہ کیا ہے؟ گول تا کی وجہ سے مؤنث ہے, اور مؤنث واحد کے لیے کیا ہوتا ہے اسم؟ اللہ تی. اور نہیں بنایا ہم نے قبلے کو وہ جو کنتا, تو تھا, آپ تھے یا تو تھا. علیہا, اوپر اس کے. اللہ, مگر. لنعلم, لمز لی, تاکہ. نعلم, ہم جان لیں, تاکہ ہم جان لیں. من یتبع, کون وہ پیروی کرتا ہے, کون وہ پیروی کرتا ہے. الرسول, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. ممی, سے جو. یا قالب, قاف لام با, قاف لام با کا مطلب ہے الٹ جانا, پھر جانا, الٹ جانا. یا مقلب القلوبی, مقلب کون ہوگا؟ الٹ پلٹ کرنے والا. اب قاف لام با کا مطلب الٹ پلٹ, مقلب کا مطلب الٹ پلٹ کرنے والا, لیکن قاف لام با تو دل کا بھی روٹ ورڈ ہے. قلب, قلوب, کیا ریلیشن شپ ہے؟ دل کیسے ہوتا رہتا ہے؟ دل بھی الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے کہ نہیں؟ ہے نا,
کبھی غم کے بادل چھا جاتے ہیں, کبھی دل خوش ہو جاتا ہے, کبھی مطمئن ہو جاتا ہے, کبھی بے سکون ہو جاتا ہے. تو دل کی حالت بھی, وہ کہتے ہیں نا, گھڑی میں تولا پل میں ماشا, دل کی حالت بھی بدلتی رہتی ہے نا. تو قلب کو بھی قلب اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کی حالتیں الٹ پلٹ ہوتی رہتی ہیں, بدلتی رہتی ہیں, کبھی کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ ہوتا ہے. اور پھر ویسے بھی دل حرکت کی وجہ سے بھی الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے, ایسے ہے نا, لوب ڈوب حرکت آتی رہتی ہے. تو لہٰذا قلب, دل کا مطلب بھی قلوب اسی سے ہی ہے. سے جو وہ پلٹ گیا, وہ پھر گیا, علی اوپر, عقیبئی ہی, عین قاف با پیچھے, ایڑیاں اوپر اس کی ایڑیوں کے. یہ پھر پوری آیت کا ترجمہ لیں, کچھ تھوڑے سے لوگ کنفیوز لگ رہے ہیں. اور نہیں بنایا ہم نے قبلے کو وہ جو آپ تھے اوپر اس کے مگر یا سوائے تاکہ ہم جان لیں کون وہ پیروی کرتا ہے رسول کی, یا کس نے پیروی کی رسول کی, سے جو وہ پلٹ جاتا ہے, وہ پھر جاتا ہے اوپر اس کی ایڑیوں کے. وہ انکانت, اور یہ کہ وہ ہے, کیا ہے یہ پیروی کرنا, یہ اطاعت کرنا, اور یہ کہ وہ ہے لکبیرتن, البتہ بھاری, مشکل, بڑی, گراں, کاف بارا اکبر بھی اسی سے ہے. اور یہ کہ وہ ہے بڑی, گراں, بھاری, الا مگر, علی الذین ہدا اللہ, اوپر ان لوگوں کے جنہیں ہدایت دی اللہ نے. یعنی ایسی پیروی اور تقلید ان لوگوں کے لیے آسان ہے جن کو اللہ ہدایت دیتا ہے, ورنہ اس کے علاوہ ایسی پیروی سب کے لیے مشکل ہے. وما کان اللہ, اور نہیں ہے وہ اللہ, لیضیع ایمانکم, تاکہ وہ ضائع کر دے ایمان تمہارا. ان اللہ, بے شک اللہ, بالناسی, سات لوگوں کے, لا رؤوف الرحیم, البتہ شفقت کرنے والا. رأف القلب کہتے ہیں دل کی نرمی کو, شفقت کو. البتہ شفقت کرنے والا, نرمی کرنے والا, رحیم, رحم کرنے والا. قد, یقیناً, نرا, ہم نے دیکھا ہے, ہم دیکھتے ہیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, یقیناً ہم نے دیکھا ہے, یقیناً ہم دیکھتے ہیں. تقلبا, پلٹنا, مڑنا, پھرنا, اور لام کی شد اس کے لزوم, اس کے اہتمام اور اس کی ریپیٹیشن کی طرف. بار بار پھرنا, بار بار مڑنا. وجہ کا, وجہ کس کو کہتے ہیں؟ چہرے کا. کاف صبر کا, تیرے. یقیناً ہم دیکھ رہے ہیں, پلٹنا یا بار بار اٹھنا یا مڑنا تیرے چہرے کا. فی السمائی, بیچ آسمان کے. یہ وہی ہے نا جو میں آپ کو آج شرح میں بھی حدیث کی بتا رہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبلہ کیوں پھیرا تھا, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار آسمان کی طرف دیکھ کے اپنی حاجت کا, اے اللہ کبھی قبلہ حرم بن جائے نا, ہے نا. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ تبصرہ بھی فرمایا. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ, فاقہ مطلب تو پس, لام اور نون مشدد. اب ترجمہ کیا بن جائے گا؟ پس البتہ ضرور ہم پھیر دیں گے تجھ کو. یہ تجھ کو کہاں سے آیا؟ کاف زبر کا. پس, فا زبر فا کا مطلب پس, لام زبر لا, البتہ. ہم کہاں سے آ رہے؟ نون سے. ہم کیا کریں گے؟ تشدید نون مشدد جو ہے, البتہ ضرور ہم کیا کریں گے؟ پھیر دیں گے. کس کو؟ کاف زبر کا, تجھ کو. یاد رہے گا نا ترجمہ, دو لمبے لمبے ورڈز آگے. ٹیسٹ میں یہ ورڈز آئیں گے. کیوں کہہ رہی ہوں میں؟ تاکہ یاد تو ہو جائے نا, پتہ نہیں آئیں گے کہ نہیں آئیں گے.
پس البتہ ضرور ہم پھیر دیں گے تجھ کو قبلتن ایک قبلہ ترزوہا تو راضی ہوگا اس سے تو پسند کرے گا اس کو اللہ نے پسند کا خیال کرنے میں آپ کی پسند کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم پھیر دیں گے پس آتی کا فولی وجہ کا فولی پس پھیر لو پس موڑ لو پس پھیر لو وجہ کا جس کی طرف رب خود آئے وہ بندہ تو پھر رب کی طرف جاتا ہی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ ہمیں آپ کی خواہش کا بڑا احترام ہے ہم آپ کا چہرہ اٹھتے ہوئے دیکھتے ہیں ہم پھیر دیں گے اب پھر جاؤ اس کے بعد کیا پھرنے میں کمی آنی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت پھر گئے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام فولی پس پھیر لو امر ہے واحد حاضر کو پس تم پھیر لو وجہ کا چہرہ تمہارا شطر المسجد الحرام طرف رخ میں طرف ڈائریکشن مسجد حرام کے وَحَيْسُمَا كُنْتُمْ اور جہاں wherever ما جو كُنْتُمْ ہو تم یعنی the rest of the people تم بھی جہاں جہاں ہو کیا کر لو فَوَلُّو تم سب پھیر لو وُجُوهَكُمْ چہرے تمہارے آپ دیکھ رہے ہیں اوپر امر کس کو ہے واحد کو فَوَلِّي ایک کو جمع کیا ہے فولو کس کس کو ہے وجہ کا ایک کا چہرہ وجوہکم تم سب کے چہرے فرق نظر آ رہے ہیں نا کا اور کم اس میں وج اس میں وجو اس میں فولی اس میں فولو شطرہو طرف اس کے سمت یا رخ میں اس کے اچھا چہرے پھیریں گے تو وہ تو یہودی مذاق اڑائیں گے اللہ نے آگے جواب دیا وَإِنَّ الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ وَاَوْرْ اِنَّا بِشَكَ الَّذِينَ وہ لوگ جو اُوتُو دیئے گئے ہیں الْكِتَابَ کتاب اور بے شک وہ لوگ جو دیئے گئے ہیں کتاب لَا يَعْلَمُونَ لام زبر لا البتہ يَعْلَمُونَ وہ جانتے ہیں البتہ وہ جانتے ہیں کیا جانتے ہیں اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ اَنَّهُ کہ بے شک وہ الحق حق ہے سارے کا سارا حق ہے خاص حق ہے کہاں سے مِنْ رَبِّهِمْ رب سے ان کے وَمَ اللَّهُ اور نہیں ہے اللہ بِغَافِلِنَ عَمَّا يَعْمَلُونَ سَات غافل غفلت کرنے والا سے جو وہ عمل کرتے ہیں وَلَا اِن اور البتہ اگر آتَيْتَ تازہ برتا کس کے فعل کے لیے ہوتا ہے تو ایک مذکر کے لیے نا اور البتہ اگر تو دے دے تو لے آئے پاس یا تو دے دے الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ ان لوگوں کو جو دیئے گئے ہیں کتاب اور البتہ اگر تو لے آئے پاس یا تو دے دے ان لوگوں کو جو دیئے گئے ہیں کتاب بِکُلِّ آیَتٍ ساتھ ہر ایک نشانی باظر بھی ساتھ کُلِّ ہر ایک آیَتٍ نشانی مَا تَبِعُو مَا نہیں تَبِعُو وہ پیروی کریں گے مَا تَبِعُو نہیں وہ پیروی کریں گے قِبْلَتَ کا تیرے قبلے کی وَمَا اور نہیں اَنْتَ تُو بِتَابِعِن ساتھ کوئی پیروی کرنے والا ساتھ پیروی کرنے والا قبلاتا ہم ان کے قبلے کی کہ ان کو تم ساری بھی نشانیاں دے دوگے نا تو انہوں نے تمہارے قبلے کو نہیں ماننا تو جب انہوں نے تمہارے کو نہیں ماننا تو تم بھی ان کے کو نہ مانو تم بھی ان کی پیروی نہ کرو بڑی لوجیکل سی بات ہے وَمَا بَعْضُهُمْ
اور نہیں بعض یا کچھ ان کے, some of them, a few of them, اور نہیں بعض یا کچھ ان کے, بتاب ان ساتھ پیروی کرنے والے, قبلہ تھا بعض کے قبلے کی, یعنی وہ تو آپس میں بھی ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے, عیسائیوں کا اور ہے, یہودیوں کا اور ہے, حالانکہ ہے بیت المقدس ہی, اور نہیں بعض ان کے ساتھ پیروی کرنے والے قبلے کی بعض کی, وَلَائِنِ تَبَعْتَا, اور البتہ اگر, وا اور لام زبر لا البتہ ان اگر, اتبعتا پیروی کرے گا تو, احواءہم ان کی خواہشات کی, ہم کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, اہل کتاب کی طرف, اور البتہ اگر پیروی کرے گا تو ان کی خواہشات کی, کب, من بعد ما جاءک من العلم, مم سے, بعدی بعد, ما جو, جا کا آ گیا پاس, کا تیرے, اور البتہ اگر پیروی کرے گا تو ان کی خواہشات کی, سے بعد جو آ گیا پاس تیرے, من العلم علم میں سے, ان کا بے شک تو, اذن تب, لامین الظالمین البتہ ظالموں میں سے, یعنی تحویل قبلہ کے اتنے کلیئر کٹ آیات اور احکامات آنے کے بعد اگر تم نے ان کی پیروی کی تو پھر تم کس میں سے ہوگے, تم ظالموں میں سے, گناہگاروں میں سے ہوگے. الذین, وہ لوگ جو, آتیناہم, دیا ہے کس نے, نا ہم نے, کس کو, ہم ان کو, ٹھیک ہے, آتیناہم, وہ لوگ جو, یا جن کو دیا ہے ہم نے ان کو, الکتابہ کتاب, یعرفونہ, یا تو ہو گیا وہ کے لیے, واؤنون ہو گیا جمع کے لیے, بیچ میں کیا ہے, عین رافا, معروف, عرف, یعرفونا, وہ پہچانتے ہیں, ہو اس کو, یہاں پہ ہو کی ضمیر بیت اللہ کی طرف جا رہی ہے, وہ لوگ جو, یا وہ لوگ جن کو دی ہے ہم نے ان کو کتاب, وہ پہچانتے ہیں اس کو, سوری, کتاب کی طرف جا رہی ہے, کچھ روایت میں اس کو کتاب کی طرف جائے گی, کچھ کی طرف یہ حرم کی طرف جائے گی, وہ پہچانتے ہیں اس کو, کما, طرح جو, یعرفونا, وہ پہچانتے ہیں, ابناءہم, بیٹوں کو ان کے, لیکن پہچاننے کے باوجود کیا کر رہے ہیں, وَإِنَّا, اور بے شک, فریقن, ایک گروہ, ایک فرقہ, منہم, ان میں سے, لا یکتمونا, ابھی ہم نے کیا, قاف تا میم, چھپانا, پوشیدہ کرنا, ٹو ہائیڈ, ٹو کنسیل, لام زبر لا البتہ, پہلے یا ہے وہ, واؤنون جمع, البتہ وہ چھپاتے ہیں, اور بے شک ایک فریق, ایک گروہ, ان میں سے, البتہ وہ چھپاتے ہیں, الحق کو, حق کو, وہم یعلمون, اور وہ جانتے ہیں, وا اور ہم, وہ, یعلمون, وہ جانتے ہیں, تو تم پھر حق کے ساتھ کیا کرو, الحق کو, حق, من ربکا, رب سے تیرے, فلا پسنا, تکونن, پس ہرگز نہ تم ہو جاؤ,
پس ہرگز نہ تم ہو جاؤ من الممترین شک کرنے والوں میں سے, میم رایا, اور ہرگز نہ تم ہو جاؤ شک کرنے والوں میں سے. صدق اللہ العظیم.